السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ جلال القلوب یوٹیوب چینل کے پیارے دوستو آج ہمارا 13 روزے کا وظائف آپ کے حضر پیش خدمت ہے اس سے پہلے ایک عرض ہے کہ آپ جو بھی وظائف پڑھا کریں پڑھنے کے بعد حضور کریم کی بارگاہ میں ہدیہ کیا کریں تاکہ اس کے ساتھ آپ کو روحانی طاقت حاصل ہو روحانی طاقت بھی حاصل ہو اور دنیا اور آخرت میں بھلائیاں بھی ساتھ اکٹھی ہوں تو اس سے فائدہ اٹھائیں اور انشاءاللہ العزیز بڑھتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے بڑھتے ہیں آج کے 13 روزے کا وظیفہ دوستو آج آپ نے پڑھنا ہے نماز فجر کے بعد سورہ جمعہ کی آیات نمبر 4 33 مرتبہ پڑھیں گے اس کے بعد اپنے معمول کے مطابق زندگی گزاریں ٹائم گزاریں گے اس کے بعد آپ نے آ جانا ہے نماز ظہر نماز ظہر کے بعد آپ نے پڑھنا ہے سورہ فلق 47 مرتبہ 47 مرتبہ پڑھیں پڑھنے کے بعد اپنی معمول کے حساب سے چلیں اس کے بعد آ جائیں نماز عصر نماز عصر کے بعد آپ نے پڑھنا ہے 47 مرتبہ سورہ ناس سورہ ناس پڑھنی ہے پڑھنے کے بعد آپ نے اپنے معمول کے مطابق زندگی گزاریں اس کے بعد آ جائیں مغرب نماز مغرب کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے نماز مغرب کے بعد آپ نے پڑھنا ہے دعائے نجاحت 11 مرتبہ پڑھیں گے نجاحت 11 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے آ جانا ہے نماز عشاء نماز عشاء کے بعد آپ نے پڑھنی ہے صلائے حاجات صلاۃ الحاجات 4 رکعت نماز نفل پڑھیں پڑھنے کے بعد آپ نے سورہ مزمل کی آیات پورے مکمل سورت مزمل کی ایک مرتبہ تلاوت کریں تلاوت کرنے کے بعد آج کا آپ کا وظائف مکمل ہوا دعا ہے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کہ یہ ہمارا کاوش یہ ہمارا وظائف عمل روزہ رکھا اپنی بارگاہ الہی میں شرف قبولیت کا درجہ عطا فرمائے اور ہمیں تمام دنیا اور آخرت کی نیکیاں بھلائیاں نصیب فرمائے انشاءاللہ العزیز اور بڑھتے ہیں اگلے وظائف کی طرف انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ وظائف کے ساتھ جزاک